الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم محترم مکرم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین کرام ذکر میں کثرت اور برکت کس طرح ملتی ہے اللہ تبارک و تعالی جل وعلا کا نام اس کا اسم گرامی اس کا اسم جلالت اللہ ہے رحمان ہے قل ادعوا اللہ عبد الرحمن ایما تدعو فلہ الاسماء الحسنی تم اللہ کو اللہ کہہ کر پکارو یا رحمان کہہ کر پکارو اس کے تو سارے نام ہی بڑے پیارے ہیں اس کے سارے نام بڑے حسین ہیں چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو بڑا اچھا لگتا ہے جب کوئی اسے اس کے نام کی مالا جپتا ہے جب کوئی اس کے نام کی تسبیح کرتا ہے جب اس کی حمد و ثنا بیان کرتا ہے جب اس کی تعریف کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان رحیمی اپنے جمال پر آتی ہے اپنے جوبن پر آتی ہے اور اللہ تبارک و تعالی مانگنے والے کو تسبیح کرنے والے کو سب کچھ عطا کر دیتا ہے اور یہ ہماری دنیا کا بھی دستور ہے کہ جو ہم پر احسان کرے ہم اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ صاحب دیکھیں آپ کی وجہ سے کیا ملا والدین کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں حسن سلوک کی صورت میں اس لیے کہ انہوں نے ہمیں جب بچے تھے چلنا پھرنا نہیں آتا تھا تو انہوں نے ہماری پرورش کی بولنا نہیں آتا تھا ہم روتے تھے اور ہماری ماں ممتا کا مظاہرہ کرتے ہوئے ہمیں سینے آغوش میں سمیٹ لیا کرتی تھی وہ ہمارے محسن ہیں اسی طریقے سے ہمارے اساتذہ ہمارے ٹیچرز وہ ہمارے محسن ہیں ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور سلیم الفطرت لوگ ایسے ہی ہوتے ہیں کہ اگر پڑھائی کے بعد جس مقام پر پہنچ جائے اپنے استاد کو دیکھتا ہے منصب سے نیچے اترتا ہے وہ کہتا ہے یہ میرے استاد گرامی قدر ہیں اسی طرح والدین کا احترام کرتا ہے اسی طرح اگر کوئی اس کو روزی رزق اور روزگار لگانے نوکری دلوانے یا کسی اور کام کا سبب بن جاتا ہے تو ہم یقینی طور پر اس کے بھی مشکور و ممنون رہتے ہیں اور یقینی طور پر ہونا بھی چاہیے اللہ بھی اس کا حکم دیتا ہے من لم یشکر الناس من لم یشکر اللہ جو اپنے محسنوں کا انسانوں کا شکر ادا نہیں کرتے اللہ تبارک و تعالی بھی ان کے شکر کو مقبول و منظور نہیں فرماتا چنانچہ جب انسانوں کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں تو وہ خوش ہوتے ہیں اور اگر کسی کے پاس اختیار ہو تو ہمیں ترقی دے دیتا ہے اور کچھ بھی نہ ہو تو دعائیں دیتا ہے وہ خوش ہو جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی جب بندہ خوش ہوتا ہے تو کچھ نہ کچھ آپ کو ضرور دیتا ہے اور جب رحمان بندہ نواز خوش ہوتا ہے تو یقینی طور پر آپ کی ساری بے برکتی دور کر دیتا ہے گناہ جتنے بھی ہوں معاف کر دیتا ہے اور جب رب راضی ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے جن سے میں راضی ہو جاتا ہوں ان پر میں انعام و اکرام کر دیا کرتا ہوں تو جو مانگو مل جاتا ہے اس لیے کہ اللہ جن سے راضی ہو جائے اس کا مطلب ہے کہ رب راضی ہو گیا کہ بندے تو مانگ جو مانگتا ہے تو مجھ سے راضی میں تجھ سے راضی لہذا مانگ جو مانگتا ہے تو رضا کا مقام وہ بہت بلند مقام ہے جب کسی کو مل جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی سب کچھ عطا کر دیتا ہے لہذا اس مقام رضا کو کس طرح حاصل کیا جاتا ہے اس کے لیے اللہ تبارک و تعالی جس جل وعلا نے بہت ساری تسبیحات ہمیں عطا فرمائی ہیں بوسیلہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آقا کے ذریعے لہٰذا ان تسبیحات میں بے شمار تسبیحات ہیں لیکن جب قرآن مجید برہان رشید مصحف قرآنی کی جو قرآن کا دیباچہ اور پریفیس کہلاتا ہے قرآن کا جو پریمبل ہے وہ سورہ فاتحہ ہے لہٰذا سورہ فاتحہ کو ہم دیکھتے ہیں کہ الحمدللہ رب العالمین سے اس کا آغاز ہوا ہم تفاسیر کی کتاب دیکھتے ہیں تو ایک حیرت انگیز چیز ہمیں ملتی ہے کہ الحمدللہ سے قرآن کا آغاز کیوں ہوا اللہ تبارک و تعالی جل وعلا نے ابو البشر حضرت سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے جسد خاکی میں جب روح پھونکی تو روح ان کی جیسے ہی ناک کے قریب پہنچی آنکھیں کھولیں تو انہیں چھینک آئی اور چھینک آئی تو انہوں نے کہا الحمدللہ ساری تعریفیں میرے رب کے لیے ہیں جو سارے عالمین کی پرورش کرنے والا ہے جب حضرت آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے الحمدللہ کہا فرشتے موجود تھے ان سب نے کہا یرحمکم اللہ
تم پر اللہ کی رحمتیں نازل ہوں۔ تو معلوم ہوا کہ انسان اول کی زبان سے الحمدللہ نکلا، اور اللہ نے قرآن ہدایت انسانی کے لیے نازل کیا ہے، انسان کے لیے عطا کیا ہے، لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کا آغاز بھی الحمدللہ رب العالمین سے کر کے بتا دیا کہ لوگوں ساری تعریفیں میرے لیے ہیں، میری تسبیح کرو گے تو یقینی طور پر تم آدم کی اولاد کہلاؤ گے، آدمی کہلاؤ گے، اور جو میری تسبیح نہیں کرتا وہ کہاں کا آدمی۔ لہٰذا یقینی طور پر ہمیں اللہ کی تسبیح و تحلیل کرنا چاہیے۔ حضرت نوح علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والتسلیم تلقین کر رہے ہیں اپنے صاحبزادے کو کہ بیٹا میرے بعد اور میرے سامنے بھی سبحان اللہ و بحمدی کی تسبیح کرتے رہنا، اس لیے کہ کلمات اللہ کو بڑے پسند ہیں، اگر تم ایسا کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ پھل پھول لگا دے گا، رزق اور روزگار کی بہاریں عطا فرما دے گا، رزق اور روزگار کا جوبن عطا فرما دے گا، اوجو کمال عطا فرما دے گا۔ لہٰذا معلوم ہوا اس حدیث مبارک سے پتہ چلا کہ اگر کسی کو رزق کے اندر کثرت چاہیے، قلت کا خاتمہ چاہیے، تو یقینی طور پر قلت رزق کو دور کرنے کا ایک ہی فارمولہ ہے کہ اللہ کی تسبیح و تحلیل کرنا چاہیے۔ چنانچہ حدیث مبارک میں آتا ہے، ایک شخص آ گیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اور کہا کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم میں کیا کروں، روزی کی کوئی صورت نہیں بن پڑتی ہے اور میرا برا حال ہے، کوئی میرے پاس رزق روزگار نہیں ہے، دن بڑے خراب گزر رہے ہیں۔ حضور اکرم تاجدار کائنات خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کیا میں تجھے فرشتوں کی تسبیح نہ دے دوں جو فرشتے کرتے ہیں؟ کہا ضرور یا رسول اللہ۔ فرمایا کہ پھر تم سبحان اللہ و بحمدی اور سبحان اللہ عظیم اور ان دونوں کے آخر کے اندر ایک کلمہ بتایا، سبحان اللہ و بحمدی، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدی استغفر اللہ، سبحان اللہ و بحمدی، سبحان اللہ العظیم، یا سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدی استغفر اللہ، آخر میں استغفر اللہ پڑھے گا اور 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدی، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ، اگر یہ تسبیح صبح سویرے 100 مرتبہ پڑھے گا تو اللہ تبارک و تعالی رزق کی کثرتیں عطا فرما دے گا۔ کچھ دن کے بعد وہ شخص آیا اور آ کر کہا کہ یا رسول اللہ، جب سے میں نے تسبیح پڑھنا شروع کی ہے اتنا مال آیا ہے، اتنا مال آیا ہے کہ پریشان ہو گیا ہوں کہ کہاں پر اس کو رکھوں، کہاں پر وہ سنبھالوں، مال کی بڑی کثرت آ گئی ہے۔ تو ناظرین کرام، اگر قلتیں کثرتوں میں بدلنا چاہتے ہیں تو سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ، یہ تسبیح کثرت کے ساتھ پڑھا کریں، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ، تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی رزق کی بہترین صورتیں مقدر فرما دے گا۔ کوشش کریں باوضو ہو کر لیٹیں اور نیند میں آنے سے پہلے سبحان اللہ و بحمدی، سبحان اللہ العظیم کی تسبیح پڑھتے رہیں، یہاں تک کہ آپ سو جائیں۔ جب آپ یہ عمل کریں گے شیطان بھاگ جائے گا، اور رحمان اور فرشتے جب تک آپ نہیں جاگیں گے اللہ مقرر فرما دے گا، اور رحمتیں ہی رحمتیں اور برکتیں ہی برکتیں عطا فرما دے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا نگہبان رہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔